السلام علیکم. وعلیکم السلام. نمستے سر سید کلار. ہم اپنے مہمان کو خوش آمدید کہتے ہیں. فریدہ جی کو میں بچپن سے ان کی فلمیں دیکھ رہا ہوں. اب تم سوچ رہے ہو بچپن سے فلمیں دیکھ. میرے پہ بچپن نہیں آئے تھے, میں اتنا بڑا پیدا ہوا تھا. دیکھو عورت, سچی بتاؤں عورت ہر روپ میں ٹینشن ہے. میٹر میٹر میٹر. ہاں نہیں, یہ ریڈی ہے ویسے, اب شروع ہو جائیے. لو بھائی, عورت کے پاؤں کے نیچے جنت ہے. ایبسولیٹلی. عورت کو مطمئن کرنا بہت مشکل ہے. شیکر بھائی آپ کو تو پتہ ہی ہوگا. بالکل بالکل. ایک پتی نے اپنی بیوی سے کہا, جانو میں تمہیں ہزار سال تک سچا پیار کروں گا. کہہ رہے اچھا, اس کے بعد کہیں منہ ضرور مارو گے. تو یہ مسئلہ ہے. آج تم تو بچ گئی, اور عورتوں کا عورتوں پہ بولنا ہے. اور آج آپ کچھ برا بول نہیں سکتے کیونکہ تم لڑکی ہو. بالکل. تو اب جا کے بیٹھ جائیے. یہ خبر کہاں سے آئی ہے؟ پھر یہ کندھے سے کندھے ملا کے چلتے ہیں. مارکیٹ میں ذرا کندھے لگ جائے شروع ہو جاتی. تیرے گھر میں ماں بہنیں نہیں کمینے. اپرا جی کو کہا گیا تھا عورتوں کی پپیدا. بپیدا. بپیدا بہت بڑے کلاکار ہیں ماشاء اللہ. ان کو کہا بپیدا. میں نے سوچا اگر بپیدا اور اپرا جی کو لے کے فلم بناؤ. اب ان کا عشق چل گیا. فلم شروع ہو گئی سمجھ لو. عشق چل گیا. گانا شروع ہوا. آؤ سینے سے لگے کے مر جائیں. کوریوگرافر پریشان ہو گیا, سینہ کہاں لگا, بیچ میں پیٹ آ رہا ہے. بولا گانا چینج کر دو. گانا چینج ہو گیا. چلو توندے لڑائیں, چلو توندے لڑائیں, چلو. اب ان کی شادی ہو رہی ہے. شادی ہو گئی. دوسرے منزل پہ سہاگ رات کا سین ہے. ببیدا داخل ہوئے, گھونگھٹ اٹھا, جیسے ہی بیٹھے چھت بیٹھ گئی. دونوں ڈرائنگ روم میں. اب فلم بن گئی ہے. اب وہ پردہ نہیں مل رہا جس پہ ریلیز کیا جائے. میں یہاں پہ چند عورت بیٹھی ہوئی ہیں. اب جوہی جی, آپ ہمارے پاکستان میں ہو تو سارے مشہور ہیں. شیکر بھائی, ستیش بھائی, ارچنا جی, فریدہ جی, سبھی مشہور ہیں. لیکن آپ کی کچھ لائکنگ الگ ہے آج کل, کیونکہ آپ کے ڈراموں کی وجہ سے. خدا کے واسطے اپنے ڈرامے بند کر دیں. منڈے سے لے کے تھرسڈے تک مردوں کو کھانا نہیں ملتا وہاں پہ, وہی فرائیڈے تک. بچے پھینک کے آپ کو دیکھتی ہیں ہماری عورتیں. اللہ ان کو عقل دے. اللہ کا پتہ لگ جاتا آپ کیا ہونے والا, لیکن پھر بھی دیکھیں گے. نہیں دیکھنے دو نا. آپ کو ذرا صدمہ ہو, ہماری عورتیں ٹکرے مار دیتی دیوار پہ. اے کمکم کو کیا ہو گیا؟ کمکم تیری پھپھی کی بیٹی ہے, روٹی دے. جنازے لیٹ کرا دیتی ہیں آپ. یا میت روک لو, ذرا کمکم آ رہی ہے. یادداشت چلی گئی اس کی. یار یہ تو پھر دفنا کے آ جائیں. کیا ہو گیا؟ اس کی یادداشت چیک کرنے دو. اور یہ پہلی عورت ہے جہاں آپ کے گھر میں کوئی جھگڑا ہوتا ہے, تین دن کی نوٹس پہ آپ وکیل بن جاتی ہیں. پڑھتی بھی نہیں اور وکیل بن جاتی ہیں. یہ کون سی وکیل ہے؟ کیا آپ کو خواب سپنے آتے ہیں؟ وکالت کی. آپ کے گھر کا جھگڑا, آپ وکیل بن جاؤ. اچھا میں وکیل ہوں. ارے میرا دوست بچ گیا تو. تم نے منہ کے میچنگ سے تم نے ٹوپی پہنی ہوئی ہے. تو ٹوپی چھپا, منہ چھپا رہا, پھر بھی لگ رہا تیرا منہ ہے. دیکھ کیسی بات ہے. ایسے آدمی جاتے ہیں خون دینے کے لیے. یہ بھی خون دینے گیا تھا, اس کو بھگا دیا. بولے ہم خون لیتے ہیں, ڈیزل نہیں لیتا, دفاع ہو جائے یہاں سے. ان شاء اللہ اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. ڈریس ڈریس ہاں ڈریس ڈریس. اس کی ڈریس کیا, اس کا کیا ڈریس ہے؟ ایک جھولا لیتی ہے, اوپر سے کاٹتی ہے, نیچے سے کاٹتی ہے, دو دھاگے لگاتی ہے, پہن کے آ جاتی ہے. زوردار تالیاں شان شکیل کے لیے. جائیے نا. ہاں ہاں جائیے نا, ہو گیا آپ کا. تو کھڑا ہونا, چلو ختم کرو. نہیں چلو جلدی کرو, منا رو رہا ہوگا. کیا ہوا؟